तनवीर अहमद वानी साहब, शहर और मज़ाफ़ात शहर से आए हुए मेहमानान गिरामी कद्र, मेरे असातिज़ा और अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक इंतहाई मुबारक तकरीब के मौके पर हम सब लोग यहाँ पर जमा हुए हैं और आज हम पुरनम आँखों के साथ अपने महबूब उस्ताद मुकर्रमी तनवीर अहमद साहिब को इनकी सुबकदोशी पर मुबारकबाद पेश करने के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं। माइक नजदीक करो। चूँकि अभी तक सर की तारीफ में बहुत सारी चीज़ें कही गई, तो इनकी शख्सियत किसी भी तारीफ और किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। इसलिए मैं अपने इन अल्फाज में इनकी कोई तारीफ तो नहीं करूँगा, लेकिन आज के इस मुबारक मौके पर कुछ ऐसी चीज़ें कहूँगा जो हम सब के लिए सबक आमोज भी हैं और जिनको समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत आज के वक्त में है। आज की इस रिकॉर्डेड हिस्ट्री में ह्यूमन बिहेवियर पर और लीडरशिप पर जिस इंसान ने सबसे ज़्यादा काम किया है, जॉन सी मैक्सवेल जिनका नाम है, वो कहते हैं कि कभी भी किसी भी शख्सियत को अगर आपने मेजर करना होगा कि वो शख्सियत कितनी इफेक्टिव है, तो तीन चीज़ें हैं कि जिनको देखकर आप कह सकते हैं कि वो इंसान कितना कामयाब इंसान है। उसमें सबसे पहली चीज़ कि इंसान अपनी निगाह में क्या है, दूसरा ये कि लोगों की निगाह में आप क्या हैं, और सबसे बढ़कर तीसरी चीज़ कि आप अल्लाह की निगाह में क्या हैं। अभी इससे पहले भी जो ड्रामा पेश हुआ, जहां पर वक्त की उस मुनासबत से कुछ बातें कही गई, तो हमारा खालिक और हमारा मालिक भी हमसे ये कहता है कि ज़माने की कसम, अल्लाह ताला ज़माने को गवाह करके कहते हैं कि ज़माने की कसम, सारे के सारे इंसान घाटे और खसारे में हैं। कोई इंसान कामयाब नहीं कहलाया जा सकता, ना ही वो कामयाबी के ज़ीनों को तय कर सकता है, लेकिन सिवाय उन लोगों के लिए जिन्होंने अल्लाह को हाजिर और नाजिर माना। क्योंकि जब तक ना इंसान के अंदर अकाउंटेबिलिटी हो, और अकाउंटेबिलिटी किसी ऑफिसर के सामने नहीं, अकाउंटेबिलिटी उस खालिक के सामने जिसने हम सबको बनाया, तो यही चीज अगर इंसान के अंदर पैदा हो जाए तो इंसान एक बेहतरीन इंसान कहलाया जा सकता है। और दूसरी चीज, इस ईमान के बाद अमल सालिहा, नेक अमल इंसान तभी करता है, इंसान का कंट्रीब्यूशन अपनी सोसाइटी के लिए तभी हो सकता है जब वो क्लास की तन्हाई में हो या अपने ऑफिस की तन्हाई में हो, उसके दिल में हमेशा ये बात रहे, कोई देख रहा हो या नहीं देख रहा हो, मेरे हायर अप्स मुझे देख रहे हो या ना देख रहे हो, लेकिन एक ऐसी जात है जो मुझे देख रही है। ये चीज इंसान को मोटिवेट रखती है कि इंसान हमेशा नेक अमल करे, जो कि हमें पूरा इस बात पर वसूख है कि तनवीर सर ने अपनी 37 साल इस बेहतरीन सफर में जिन अनमोल हीरो को तराशा, तो इन पर ये शेर बड़ा सादिर आता है। और इनकी पूरी जिंदगी का प्रिंसिपल भी शायद यही रहा कि एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है, शर्त यह है कि सलीके से तराशा जाए। और ये बात हम वसूख से कह सकते हैं कि जिन पत्थरों को मेरी तरह के इंसानों को इनने तराश कर बेहतरीन इंसान बनाने की कोशिश की, और दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम अगर कोई है वो शख्सियत साजी का काम है, और ये उस्ताद ही होता है जो एक इंसान की शख्सियत को संवारता और निखारता है। और ये भी एक शख्स के एतबार से, एक शख्स की हैसियत से इन्होंने दुनिया में जन्म लिया, लेकिन आज एक शख्सियत की हैसियत से वो इस डिपार्टमेंट से जो रुखसत हो रहे हैं, ये बड़ी खुशनसीबी की बात है। मैं अक्सर अपने लेक्चर्स में भी कहता हूं कि इंसान की जिंदगी में दो जन्म होते हैं। एक जन्म वो जो इंसान का बायोलॉजिकल बर्थ होता है, वो जानवरों का भी वैसा होता है, इंसानों का भी वैसा होता है। लेकिन एक बर्थ इंसान की वो होती है कि जब इंसान ये जानता है कि अल्लाह ने मुझे क्यों बनाया, मुझे क्या कैसे बनाया,
اور اس بات کا ادراک اور ریئلائزیشن انسان کو آ جائے کہ میرے اندر کا پوٹینشل کیا ہے اور اس پوٹینشل کو کس کام کے لیے چینلائز کیا جانا چاہیے. اور تنویر سر کا یہ جو 37 سالہ سفر ہے یہ اس بات کی علامت ہے, یہ اس بات کی کھلی نوید ہے کہ اپنے 37 سالہ اس تعلیمی سفر کا بہترین ایک نمونہ انہوں نے پیش کیا. یہی وجہ ہے کہ کل بھی ترون میں ہم نے بہت سارے لوگوں کی آنکھوں میں آنسو دیکھے اور وہ کپ کپاتے لب جو یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ اور دیر ٹھہر جاؤ. لیکن یہ زندگی کا ایک اصول ہے, جس انسان نے آنا ہے اس نے ایک دن ضرور جانا ہے. تو ہم نے ایک دن اس زندگی کو بھی خیر بات کہنا ہے, تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے پیچھے کیا کچھ چھوڑ جا رہے ہیں. اور تنویر سر نے جن خوبصورت بیجوں کو بویا تو آج ہم کہہ سکتے ہیں وہ تناور درختوں کی شکل میں موجود ہے, جن کے زیر سایہ ہمیشہ جب یہ یاد کریں گے تو بڑا سکون اور تسکین ان کو میسر ہوگی. اور تیسری بات جو انسان کو گھاٹے اور خسارے سے بچا سکتی ہے, نقصان سے بچا سکتی ہے, وہ یہ ہے کہ انسان ہمیشہ حق کی بات کہے, صحیح بات کہے, اور اس کے بعد اس صحیح بات پر انسان ڈٹا رہے, اس پر صبر کرے. اور یہ تمام کوالٹیز جب انسان کے اندر پیوست ہو جاتی ہیں وہ انسان اس دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوتا ہے. اور آخر پر اس دنیا میں جس میں ہم سب نے اپنے خالق اور مالک کو فیس کرنا ہے, وہاں پر ہم نے اکاؤنٹیبل ہو کر انہی 3-4 کرائیٹیریاز کی بیس پر یا تو ہم کامیاب ہوں گے یا تو ہم ہمیشہ کے لیے ناکامیاب ہوں گے. تو یہ رائٹ ٹائم ہوتا ہے ریٹائرمنٹ کا, انسان انٹروسپیکٹ کرے کہ ہم نے کیا پایا اور کیا کھویا. ورنہ کبھی انسان کو گرانے میں سب سے کلیدی رول جس چیز کا ہوتا ہے وہ انسان کی تعریف کی ہوتی ہے. اتنی زیادہ تعریف اگر کی جائے تو کبھی انسان کی گرانے کی بھی یہ وجہ بنتی ہے. لیکن تنویر سر کی شخصیت, ان کا کردار, ان کا عمل, میں بحثیت اسٹوڈنٹ یہ بات بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں, ان نے بڑی تندہی کے ساتھ, بڑے کمٹمنٹ اور بڑے پیشن کے ساتھ اپنا حق ادا کرتے ہوئے یہ 37 سال گزارے. اور پرسنلی پچھلے 2-4 سال سے میں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پڑھتا اور پڑھاتا ہوں, لیکن ان کی شخصیت میں مجھے ایک زبردست کرزمہ نظر آیا. ان کی آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 37 سال کی اننگ کھیلنے کے بعد بھی آپ ان کے انرجی کا لیول دیکھیں, آپ ان کی پرسنالٹی دیکھیں, ان کے چہرے پر وہ تھکان کے آثار آپ کو نمایاں نظر نہیں آئیں گے. یہ انسان کی شخصیت کا بڑا نمایاں پہلو ہوتا ہے, ورنہ یہ اتنی لمبی اننگ کھیلتے کھیلتے بہت سارے لوگ تھک جاتے ہیں. لیکن ان کی ایک خاص وصف ان کی شخصیت کا یہ تھا کہ کہیں پر بھی آپ کو یہ تھکان کے آثار آپ کو نظر نہیں آتے. تو آخر پر میں اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہوں, میرے اور بھی استاد یہاں پر بیٹھے ہیں, اوم پرکاش سر بیٹھے ہیں, میں نے ان کے اسکول سے پڑھا ہے, یہاں پر نسیم سر بیٹھے ہیں, بہت سارے اساتذہ ہیں, میں ان کے لیے بھی اور بالخصوص تنویر سر کے لیے اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہوں. تو جو بھی ان کی خدمات اس تعلیمی سیٹ اپ کے لیے رہی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا کرے, اور ان کا جو بھی کنٹریبیوشن رہا ان کی اولاد کو اس کا بہترین صلہ ملے. اور یہ بالکل ہم کہہ سکتے ہیں یہ ممکن نہیں کہ جن لوگوں نے بھی لوگوں کے بچوں کو سنوارنے اور نکھارنے کے لیے کوشش کی, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کی اولادوں کو اللہ تعالیٰ روشن مستقبل نہ دکھائے. کیونکہ جن نے لوگوں کے مستقبل کے لیے اپنے آج کو قربان کیا تو ان کے لیے ضرور اللہ تعالیٰ آگے کے راستے بھی کھول دیتے ہیں. تو آخر پر کل بھی میں نے یہ شعر کہا تھا, یہ تنویر سر کی طرف سے آپ سب بچوں کے نام جو بھی ان کے طالب علم رہے ہیں, جو بھی ان کے شاگرد رہے ہیں, بشمول میں بھی ان کا ایک طالب علم رہا ہوں, ان کا شاگرد رہا ہوں. تو یہ شعر ان سارے بچوں کے نام کہ فلا پھولا رہے یارب چمن میری امیدوں کا, فلا پھولا رہے یارب چمن میری امیدوں کا, جگر کا خون دے کر یہ بوٹے میں نے پالے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.